ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سورة بقرة کی آیت نمبر 228. اس سے پہلے گزشتہ اتوار میں جو قرآن پاک کی آیت کی تفسیر 25 26 27 جو گزری، تو اس میں 26 27 میں الہ کا ذکر تھا. الہ کا معنی ہوتا ہے کہ بیوی کو 4 مہینے کے لیے چھوڑ دینا، یہ الہ تھا. وہ بھی طلاق ہی کی ایک قسم ہے کہ کوئی قسم کھا لے کہ 4 مہینے تک میں اپنی بیوی سے ہم بستر نہ کروں گا، صحبت نہیں کروں گا. اور پھر اگر وہ 4 مہینے تک رکا رہا، قسم کھانے کے بعد اگر وہ 4 مہینہ رکا رہا، تو خود بخود طلاق واقع ہو جائے گی، اب طلاق دینے کی ضرورت نہیں ہے. تو اب الہ کا ایک طریقہ بیان کیا تھا، تو اب طلاق کا طریقہ اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے. اور یعنی اگر الہ سے طلاق ہو گئی، تو پھر یہ متعلق عورتیں کیا کریں گی؟ ان کے تعلق سے یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ المطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء. طلاق والی عورتیں اپنے آپ کو 3 حیض تک رو کے رکھیں گی. طلاق والی عورتیں اپنے آپ کو 3 حیض تک رو کے رکھیں گی. اب یہاں متلقات فرمایا تو ہم طلاق کہتے ہیں کہ طلاق والی، لیکن طلاق سے مراد ہے کہ ہر وہ عورت جو اپنے شوہر سے جدا ہو گئی، ہر وہ عورت جو اپنے شوہر سے علیحدہ ہو گئی. اب یہاں پر یعنی کہ جسے شوہر نے طلاق دے دی، اس کے لیے بھی حکم ہے. اسی طرح سے اگر شوہر کافر ہو گیا، مرتد ہو گیا، تو تب بھی خود بخود طلاق واقع ہو جائے گی، دونوں میں علیحدگی ہو جائے گی، وہ عورت بھی یہاں پر مراد ہے. اور اس کے علاوہ اگر عورت نے خلا لیا شوہر سے، تو خلا کا ذکر اس کے بعد آئے گا، اگر عورت نے خلا لیا تو وہ بھی متعلقہ ہے. اور اس طرح کی یعنی جتنی بھی صورتیں ہیں جس میں مرد اور عورت جدا ہو جائیں، الگ ہو جائیں، دونوں کا نکاح ختم ہو جائے، دونوں میں علیحدگی ہو جائے، تو اس صورت میں اب جو ہے وہ عورت جو اپنے شوہر سے جدا ہوئی، وہ اپنے آپ کو 3 حیض تک رو کے رکھے گی. یہ روکنا کیا ہے؟ یتربصن، یہ نہیں فرمایا کہ نکاح نہیں کرے گی، یہ نہیں فرمایا کہ لا تنکیو، وہ نکاح نہ کرے، بلکہ فرمایا یتربصن بانفسهن، وہ اپنے آپ کو رو کے رکھے گی. یعنی گھر میں رو کے رکھنا ہے، نکاح تو نہیں کرنا کسی سے، کوئی بندہ اس سے پیغام بھی نہ دے، یہ دوسرے کا یعنی غیر محارم کے سامنے اس کا آنا جانا بھی نہ ہو، اور وہ اچھا لباس یعنی رنگین لباس بھی نہ پہنے، اپنے آپ کو سجائیں سواریں بھی نہیں، ہے نا، کاجل یا سرما وغیرہ لگانا یہ بھی نہ لگائے. تو یہ ساری یعنی کہ سجاوٹیں سنورنا یہ سب بند، رنگین کپڑے بھی نہ پہنے، یہ ساری چیزیں موقوف کر دے، اور وہ اپنے گھر ہی میں رہے، گھر کے اندر ہی رہے، گھر سے باہر بھی نہ نکلے. یہ 3 پیریڈ تک یہ متعلقہ عورت کے لیے ہے، یا ہر وہ عورت جس کی اپنے شوہر سے علیحدگی اور جدائی کی ہو گئی، اس کے لیے یعنی کہ 3 حیض اس کے لیے ہے کہ جو عورت بالغہ ہو، اسے حیض آتا ہو، بالغہ ہو، حیض آتا ہو، اور وہ حاملہ نہ ہو، اس کے پیٹ میں بچہ نہ ہو، حمل نہ ہو، اور بوڑھیاں نہ ہو چکی یعنی عمر آگے نہ بڑھ گئی ہو. تو کہتے ہیں کہ یہ ساری شرطیں اگر کسی عورت میں پائی جائے گی، تو وہ 3 حیض سے عدت گزارے گی، 3 حیض تک اپنے آپ کو رو کے رکھے گی. اور ان ساری چیزوں سے، سجنے سنورنے سے، باہر نکلنے سے، نکاح کی بات چیت کرنے سے، ہر چیز سے وہ رک جائے گی. ابھی اس کا رشتہ اپنے شوہر سے تھوڑا سا باقی ہے کہ یہ عدت میں اپنے شوہر کی عدت میں ہے، تو شوہر سے تھوڑا سا ایک کانٹیکٹ باقی ہے، اور وہ یہ کہ وہ شوہر کی عدت میں ہے. جب تک یہ عدت ختم نہ ہو جائے، وہ کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی ہے.
تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء، یہ مطلقہ عورتیں اپنے آپ کو تین قروء تک رو کے رکھے گی. اب یہ قروء جو ہے ثلاثۃ قروء، تین قروء تک رو کے رکھے گی، تو اس میں ہمارا اور امام شافعی کا اختلاف ہے. حالانکہ ایک علمی بحث ہے اور آپ لوگوں کے یعنی بہت زیادہ کام کی نہیں ہے، بس اشارہ میں نے کر دیا کہ یہ ہمارا اس میں اختلاف ہے. اور وہ یہ کہ ہمارے نزدیک تین حیض، قروء کا معنی حیض ہے، ان کے نزدیک قروء کا معنی طہر ہے. طہر بمعنی پاکی، پاکی لغت میں ڈکشنری میں قروء کے دونوں معنی ہیں، پاکی بھی ہے اور حیض بھی ہے، دونوں معنی ہیں. لیکن ہم نے حیض مراد لیا اور ہم نے پاکی مراد لی، اس کی کیا وجہ ہے وہ ایک الگ ٹاپک ہے، کیا وجہ ہے. حالانکہ یعنی اگر دیکھا جائے تو ایک ہلکا سا اشارہ آپ کو دے دوں جو آپ کی سمجھ میں آ جائے کہ یہاں پر رب نے فرمایا ثلاثۃ قروء، تین قروء تک وہ اپنے آپ کو روکے رکھے گی. اب اگر حیض مراد لیا جائے، قروء سے مراد حیض، کہ وہ اپنے آپ کو تین حیض روکے رکھے، تو اس صورت میں مکمل تین کی گنتی پوری ہو جائے گی کہ حالت طہر میں پاکی، طہر معنی پاکی، پاکی کی حالت، جب حیض سے پاک ہو گئی تو یہ پاکی کے ایام ہے، تو پاکی کے ایام میں طلاق دینی ہے، طلاق پاکی کے دنوں میں ہوگی، حیض میں نہیں دی جا سکتی، دینی نہیں چاہیے، اگر کوئی دے گا تو ہو جائے گی لیکن دینی نہیں چاہیے، دینے کا حکم ہے پاکی میں. تو پاکی میں طلاق دی، تو اب اس کے بعد جب حیض آئے گا تو مکمل ایک حیض، پھر پاکی، پھر مکمل ایک حیض، پھر پاکی، پھر مکمل ایک حیض، اور جیسے کہ حیض ختم ہوگا عورت شوہر کی عدت سے نکل جائے گی، اب وہ جس سے چاہے نکاح کر سکتی ہے. تو تین کی گنتی ثلاثۃ قروء، یہ تین جو ہے یہ مکمل ہوں گے، پرفیکٹ تین ہوں گے جو قرآن میں ہے ثلاثۃ قروء. لیکن اگر امام شافعی جیسا کہ کہتے ہیں کہ پاکی مراد ہے، کہ تین پاکی گنے گی، یعنی مثال کے طور پر ابھی طلاق ہوئی تو اب یہ پاکی کے دن ایک پاکی، پھر حیض آیا، پھر دوسری پاکی، پھر حیض آیا، پھر تیسری پاکی، تو جب پاکی گزر جائے گی پھر حیض آئے گا چوتھا، تب جا کر وہ عدت ختم ہوگی. ہم یہ کہتے ہیں کہ اس صورت میں طہر جو ہے نا وہ تین کبھی نہیں ہو پائیں گے، تین طہر مکمل پرفیکٹ، تین طہر کبھی لائف میں کبھی نہیں ہو پائیں گے. کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ طلاق بھی طہر میں یعنی کہ پاکی میں دینا ہے. اب جب اس نے پاکی میں طلاق دی تو ایک دن، دو دن، چار دن تو پاکی کے پہلے گزر چکے ہیں، یعنی حیض سے پاک ہوئی، اس کے دو چار دن بعد طلاق دی ہے، ہفتے کے بعد طلاق دی ہے، یا ایک گھنٹے کے بعد طلاق دی، تو ایک گھنٹہ تو نکل گیا پاکی کے بعد، ایک گھنٹہ تو پاکی کا نکل گیا، آدھا گھنٹہ تو نکل گیا، ایک دو منٹ، پانچ منٹ تو پاکی کی نکل گئی، تو کہتے ہیں یہ تو ادھوری پاکی ہے، پاکی میں تھوڑی سی کمی ہے. کہ جب وہ طلاق دے رہا ہے تو ایک آدھ دن، دو دن، یا ایک گھنٹہ، دو گھنٹہ گزر چکا ہے، وہ حیض سے پاک ہوئی تھی، اس کے بعد یعنی اس نے غسل وسل کیا، سب کیا، کھانا بنا رہی تھی یا گھر میں زندگی چل رہی تھی، اور اچانک لڑائی جھگڑا ہوا اور طلاق دے دی، تو جو دو چار گھنٹے، چار پانچ گھنٹے گزرے ہیں وہ پاکی کے ایام گزرے. تو یہ اب جس میں طلاق دی، یہ پاکی کے ایام اگر گنے جائیں عدت میں تو مکمل پاکی کے ایام نہیں ہے، پاکی کے دنوں میں تھوڑی سی کمی واقع ہو رہی ہے، اگرچہ ایک گھنٹے کی، آدھے گھنٹے کی سی، لیکن تھوڑی سی کمی پائی جا رہی ہے. پھر دوسری اور تیسری، یعنی دو مکمل پاکی اور پہلی والی تھوڑی سی کم، مکمل ہونے میں تھوڑی سی کم، ایک میں تھوڑا سا کم، یہ یعنی کہ یوں سمجھ لیں کہ 2.99 یہ پاکی ہوگی، یہ پاکی ہوگی، دو اور پھر پوری مکمل تیسری نہیں ہو پائے گی. اور اگر یہ جس میں طلاق دی اسے نہ گنو تو ایک، دو، تین مکمل، اور جس میں طلاق دی تھی وہ بھی، تو ساڑھے تین پونے چار ہو جائے گی، تو بڑھ جائے. یعنی کہ بہرحال یہ اگر طہر اور پاکی مراد لو تو تین کا عدد جو ہے وہ پرفیکٹ بیٹھتا نہیں ہے، لیکن اگر حیض مراد لو تو پھر پرفیکٹ ہے، اور وہ اس اعتبار سے کہ پاکی میں طلاق دینا ہے، جب پاکی کے دن گزر جائیں گے، پہلا حیض آیا تو ایک حیض مکمل، دوسرا حیض مکمل، تیسرا حیض مکمل، تین حیض مکمل، تو تین کا عدد پرفیکٹ مکمل اور کامل ہو جائے گا. اور اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عدت الامت، عدت الامت ہے، بلکہ طلاق الامت تطلیقتان،
وہ عدت الامت حیضتان، سرکار نے فرمایا کہ باندھی، یعنی یہ تو آزاد عورت کے بارے میں کہ وہ اسے تین طلاق دی جائے اور اس کی عدت تین حیض ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ باندھی جو پہلے کے زمانے میں چلتے جن سے شادی نہیں ہوتی، نکاح نہیں، یا اگر نکاح بھی ہو کسی کا لیکن وہ کسی کی باندھی ہے، یعنی میری باندھی ہے اور کسی اور نے اس سے نکاح کیا ہوا ہے، تو باندھی کی دو طلاق، یعنی وہ دو ہی طلاق میں مغلظہ ہو جائے گی، آزاد عورت تین میں مغلظہ ہوتی ہے، باندھی دو طلاق ہی میں مغلظہ ہو جائے گی اور اس کی عدت تین حیض نہیں بلکہ دو حیض، تو حیضتان سرکار نے فرمایا، اس کی وعدتہا حیضتان، اس کی عدت دو حیض ہے، تو پتہ یہ چلا کہ باندھی کی دو حیض ہے، آزاد کی تین حیض ہے۔ یہ اسی طرح ایک حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت فاطمہ بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ روایت ہے، بخاری مسلم وغیرہ میں یہ حدیث موجود، ترمذی شریف میں بھی یہ حدیث موجود، حضرت فاطمہ بنت جہش بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئی، عرض کیا یا رسول اللہ مجھے بہت زیادہ خون آتا ہے نا اور مسلسل آتا ہی رہتا ہے، میں پاک ہوتی نہیں ہوں، تو کیا میں نماز چھوڑ دوں؟ سرکار نے فرمایا، یعنی یہ کہ حیض کا خون آتا ہے پھر بھی خون جاری رہتا ہے، یہ نہیں کہ تین دن پانچ دن دس دن میں رک جائے، وہ مہینہ دو مہینہ چھ مہینہ چالو ہی رہتا ہے، آتا ہی رہتا ہے، کبھی خون رکتا ہی نہیں ہے، تو کیا میں نماز چھوڑ دوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں، وہ تو رگ کا خون ہے، رگ میں زخم ہو گیا تو وہ رگ سے خون آ رہا ہے، وہ رحم سے خون نہیں آ رہا، یا وہ حیض کا خون نہیں ہے، وہ تو بیماری کا خون ہے، استحاصہ کا خون ہے۔ تو پھر اب سرکار نے جو کلمات ارشاد فرمائے وہ کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب تیرے حیض کے دن آئے، تو وہاں اللہ کے رسول نے حیض نہیں فرمایا بلکہ قرو، اللہ کے رسول نے فرمایا دعی الصلاۃ ایام اقرائک، ایام اقرائک، تو اپنے حیض کے دنوں میں نماز چھوڑ دے، دعی الصلاۃ ایام اقرا اقراہی کی، کہ تو اپنے حیض کے دن، اقرا یہ قرو کی جمع ہے، تو وہاں اللہ کے رسول نے قرو سے مراد حیض لیا، ہم نے بھی قرو سے مراد حیض ہی لیا ہے، تو یہ بہرحال تین حیض تک اپنے آپ کو وہ عورت روکے رکھے گی۔ اچھا یہ جو ہے اپنے آپ کو تین حیض تک وہ روکے رکھے، وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ إِن كُنَّ يُؤْمِنَّ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، آگے رب ارشاد فرماتا ہے کہ اور ایسی عورتوں کے لیے یہ حلال نہیں ہے، ایسی عورتوں کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ جو کچھ اللہ نے ان کے رحم میں پیدا کیا وہ اسے چھپائے، وہ اسے چھپائے، جو کچھ اللہ نے ان کے رحم میں پیٹ میں پیدا کیا وہ اسے چھپائے، اگر وہ اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہے، اگر عورت کو ایمان یعنی اللہ پر ایمان رکھتی ہے، قیامت پر ایمان رکھتی ہے، تو ایسی عورت کے لیے، ایسی کیا ویسے کسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے، لیکن یہاں شرم دلائی جا رہی ہے، ڈرایا جا رہا ہے کہ اگر تو یعنی جیسے کہا جاتا ہے یہاں تو مسلمانوں کے نماز نہیں پڑھتا، یا یہ کہ بلکہ مسلمان نماز نہیں بلکہ کسی سے یہ کہا جائے کہ تو مسلمان ہو کر اپنے باپ کو مارتا ہے یا اپنے باپ کی فرما برداری نہیں کرتا، تو یعنی کیا غیروں کے لیے باپ کو مارنا اور باپ کی نافرمانی کرنا جائز ہے؟ غیروں کے یہاں بھی جائز نہیں ہے، ہمارے یہاں بھی جائز نہیں، لیکن یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ یعنی جب مومن ہے تو پھر بدرجہ اولا ایمان کی شان یہ ہے کہ تو اپنے باپ کو نہ مارے، ویسے ایمان کی شان یہ ہے کہ عورتیں جو کچھ اللہ نے ان کے رحم میں پیدا کیا اسے نہ چھپائیں۔ اب یہ چھپانا کیسے ہوتا ہے اور کیوں ہوتا ہے؟ اللہ نے یعنی مثال کے طور پر شوہر نے طلاق دے دی، ایک طرح یہاں بات یہ ہے کہ ایک طلاق دی ہے تب کی، یا طلاق بائنہ دی ہے، مغلظہ نہیں دی، تو ویسے تو یعنی طرح کے مغلظہ دی ہو تب بھی نہ چھپائیں۔ بات یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پر عورت کے پیٹ میں حمل ٹھہر چکا ہے، اس کے بعد اس نے یعنی کہ شوہر کو پتہ نہیں تھا اور بیوی کو بھی پتہ نہیں تھا، شوہر نے طلاق دے دی، عورت عدت میں بیٹھی، پھر پتہ چلا حیض رک گیا ہے، بعد میں پتہ چلا کہ حیض تو آئی نہیں رہا، تو اب پتہ چلا کہ میں تو پریگننٹ ہو گئی، میں تو حاملہ ہو گئی، تو کہتے ہیں کہ اب وہ جھوٹ بولے تین مہینے بیٹھنے کے بعد، وہ کہے کہ میں نے تو عدت گزار لی، تین پیریڈ میرے پورے ہو گئے، حالانکہ ایک بھی آیا نہیں، تو یہ ایسا جھوٹ بولے کہ میرے تو پیریڈس تین پیریڈ پورے ہو گئے، یہ کیوں ایسا جھوٹ بولے گی؟ یا تو اس لیے کہ اسے یعنی کہ بچہ گرانا ہے، بچہ رکھنا نہیں ہے، اور پہلے والے شوہر کی طرف واپس جانا نہیں ہے، یا یہ کہ
وہ 9 مہینے تک اب عدت میں بیٹھنا نہیں چاہتی، وہ چاہتی کہ جلدی سے آزاد ہو جاؤں، جلدی سے یہاں سے نکلوں، میں باہر گھوم پھر سکوں، تو اس وجہ سے وہ چھپائے گی کہ نہیں نہیں میری تو 3 یعنی پیریڈ آ گئے اور میں پاک ہو گئی تو عدت ختم ہو گئی، یہ یا تو اس لیے وہ جھوٹ بول رہی ہے، یا یہ ہو سکتا ہے کہ بندہ یعنی کہ وہ اس شوہر کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی ہے، تو یہ چھپانے کی ایک وجہ ہو سکتی ہے، یا تو عدت لمبی نہ ہو اس لیے، یا یہ کہ وہ اپنے شوہر کے پاس واپس نہیں جانا چاہتی ہے، یا یہ کہ وہ اپنے بچے کو گرانا چاہتی ہے کہ میں رکھنا نہیں چاہتی، اگر معلوم پڑ گیا تو پھر رکھنا پڑے گا، تو چھپکے سے جا کر گرا دوں گی، رکھنا نہیں، تو اس نے جھوٹ موٹ کہا کہ میں نے 3 حیض گزار لیے، عدت پوری ہو گئی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ حرام ہے، عورتوں کے لیے یہ کام حرام ہے، وہ نہ چھپائے بلکہ بیان کر دے۔ اب اگر 3 مخلصات ہی ہے تب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تب تو عورت واپس دوبارہ نکاح میں آ ہی نہیں سکتی، لیکن اگر طلاق رجعی دی ہے یا طلاق بائنہ دی ہے، طلاق رجعی یا طلاق بائنہ دی ہے، تو اس صورت میں شوہر رجوع کر سکتا ہے، طلاق رجعی دی تھی، ایک طلاق یا دو طلاق دی تھی، ایک یا دو طلاق دی تھی، تو یہ طلاق رجعی ہے، اور طلاق رجعی میں یہ ہوتا ہے کہ عورت عدت میں ہے اور اس عدت میں، طلاق رجعی کی عدت میں عورت اپنے آپ کو سنوارے گی بھی، اچھے لباس بھی پہنے گی، اچھا کپڑا بھی پہنے گی، سب کچھ کرے گی، کیوں؟ اس لیے کہ ابھی تو ایک طرح کی رجعی دی ہے، رجعت یعنی لوٹانا پایا جا سکتا ہے، شوہر لوٹا سکتا ہے اسے واپس، اپنی بیوی اپنی زوجیت میں واپس لے سکتا ہے، صرف بول کر یا صرف پیار کر کے، صرف کام کے ذریعے یا صرف بول کر زبان سے وہ دوبارہ اسے اپنی بیوی بنا سکتا ہے، تو اس لیے یہ اچھا سچ سنور کر رہے گی، شوہری کے گھر میں عدت گزارنی ہے تو سچ سنور کر رہے گی کہ شوہر آئے اور اسے دیکھے تو اس کے دل میں افسوس ہو کہ یار میں نے غلطی کی اس کو طلاق دے کر، اس کے دل میں اس کے لیے جذبات اور محبت پیدا ہو جائے، اب عورت اپنے آپ کو ایسے رکھے گی تاکہ وہ دوبارہ یعنی اپنے آپ طلاق دینے پر افسوس کرے اور بیوی کو دوبارہ نکاح میں لے لے، تو رجعی ایک یا دو طلاق، طلاق بائنہ ہو یعنی طلاق بائنہ میں طلاق دیتے ہی عورت نکاح سے نکل جاتی ہے، خارج ہو جاتی ہے، لیکن اس صورت میں بغیر حلالے کے صرف نکاح کر کے شوہر اپنی بیوی کو واپس لے سکتا ہے، عدت میں بھی اور عدت کے بعد بھی صرف نکاح کرنا ہے بس، اور طلاق بائنہ ہوتی کیسے؟ کہ الفاظ کنایہ سے، کنایہ الفاظ سے یعنی پوشیدہ الفاظ، واضح اور صریح یعنی کھلے الفاظ نہ گئے کہ تجھے طلاق یا تجھے 3 طلاق یا تجھے 1 طلاق یا 2 طلاق، ایسا صریح طلاق کا لفظ استعمال نہیں کیا بلکہ اس سے کہا جا تو نکل جا میرے گھر سے، تو مجھے نہیں چاہیے، اور دل میں نیت ہے کہ یعنی میں طلاق دے رہا ہوں اس کو، نیت یہ ہے کہ میں اس کو طلاق دے رہا ہوں، مجھے اب اس کو نہیں رکھنا، لیکن بولا کیا ہے جا تو میرے گھر سے نکل جا مجھے تجھے نہیں رکھنا، غصے میں بولا، اور نیت یہ ہے کہ اب اس کے ساتھ مجھے رہنا نہیں ہے، طلاق دے دینی ہے، یہ کہہ کر اس نے کہہ دیا، یا کہ جا تو اپنے ماں باپ کے گھر چلی جا، اب میرے گھر کبھی لوٹ کر مت آنا وغیرہ، اس طرح کے کلمات کہے اور اس کا ارادہ اس کی نیت طلاق کی ہے، تو یہ طلاق طلاق بائنہ ہوگی، اور بائنہ میں صرف وہ نکاح سے نکل گئی، اب یا تو عدت ہی میں، عدت تو شوہر ہی کے گھر گزارنی ہے، تو عدت ہی میں اب وہ عورت جو ہے عورت سے وہ رجوع کر سکتا ہے، یعنی دوبارہ نکاح کر سکتا ہے، دوبارہ نکاح کر سکتا ہے، اور اگر عدت ختم ہو گئی تو اب عورت کو بھی اختیار ہے، اگر ابھی عدت ختم نہیں ہوئی تب تو صرف شوہر ہی اس سے نکاح کر سکتا ہے، لیکن عدت ختم ہو گئی تو عورت بھی کسی اور سے نکاح کر سکتی ہے اور اسی پہلے والے شوہر سے بھی نکاح کر سکتی ہے، اس میں کوئی خرابی اور کوئی حرج نہیں ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ، تو اگر کوئی عورت چاہے کہ نہیں اب اس کے ساتھ تو نہیں جانا، اب اس کے پاس تو واپس نہیں جانا ہے، اس لیے اس نے اپنے حمل کو چھپایا، اپنی پریگنینسی کو چھپایا، اور اس نے کہا کہ میرے 3 پیریڈ ختم اور میں تو عدت سے نکل گئی، تاکہ شوہر کے پاس واپس لوٹنا نہ پڑے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر مومنہ بندی ہے اللہ قیامت کے دن پر ایمان لاتی رکھتی ہے تو پھر اس کے لیے یہ حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے، اور اسے چاہیے کہ وہ آخرت کے دن سے ڈرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے گناہ سے ڈرے۔ رب آگے ارشاد فرماتا ہے وَبُعُولَتُهُنَّ أَحَقُّ بِرَدِّهِنَّ فِي ذَلِكَ إِنْ أَرَادُوا إِصْلَاحًا، اور ان کے شوہر، بُعُولَتُهُنَّ اور ان کے شوہر، یہ ان عورتوں کو اس عدت میں واپس لوٹانے کے زیادہ حقدار ہیں، ان ارادو اصلاح، اگر وہ اصلاح چاہتے ہوں، اگر وہ بھلائی چاہتے ہوں، اصلاح چاہتے ہو، تو پھر یہ شوہر جنہوں نے طلاق دیا، جن کی عدت میں یہ عورتیں ہیں، تو یہ شوہر زیادہ حقدار ہے اس بات کے کہ وہ لوٹا لے،
واپس اپنے نکاح میں کر لیں. یہ آگرہ فرماتا ہے ان ارادو اصلاحا، اگر وہ اصلاح چاہتے ہوں تو، اگر وہ بھلائی چاہتے ہوں تو عورت کو پریشان کرنے کے لیے ایسا نہ کرے. زمانے جاہلیت میں یہ ہوتا تھا کہ مرد عورت کو طلاق دے دیتے، پھر عدت ختم ہونے والی ہوتی تو لوٹا لیتے، پھر ایک طلاق دے دیتے، پھر وہ عدت میں بیٹھتی، پھر عدت گزر جاتی تو پھر لوٹ، یعنی گزرنے والی ہوتی، ختم ہونے والی ہوتی، پھر لوٹا لیتے، پھر لوٹا کر دوبارہ ایک طلاق دے دیتے. اور طلاق کی کوئی گنتی نہیں تھی کہ ایک دو تین، ایسا کچھ نہیں، ہزار مرتبہ بھی دے سکتے ہیں. جب تک عدت ختم ہو کر وہ نکل نہ جائے نکاح سے، تب تک اسے طلاق بھی دے سکتے، رجوع بھی کر سکتے. تو عورت کو پریشان کرنے کے لیے طلاق دیتے، عدت ختم ہونے والی ہوتی رجوع کر لیتے، پھر طلاق دے دیتے، پھر عدت ختم ہونے والی ہوتی پھر رجوع کر لیتے. بیچاری عورت پریشان ہو جاتی تھی. اسلام نے عورت کی اس پریشانی کو دور فرما دیا. عدت کے اندر رجوع کرو، اور وہ بھی اگر تمہاری اصلاح کی نیت ہو تو، تم اچھے سے اسے رکھنا چاہتے ہو تو، اور اگر نہیں رکھنا چاہتے تو پھر چھوڑو، اسے چھوڑو، وہ کسی اور سے نکاح کرے. آگے رب ارشاد فرماتا ہے، اچھا یہاں بعولتہن فرمایا، اور ان کے شوہر، بعول، یہ بعول بعل کی جمع ہے، اور بعل کہتے ہیں حاکم کو، سردار کو. تو چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شوہروں کو عورتوں پر حاکم اور سردار بنایا، یہ اس لیے کہ اس کی بڑی پیاری مثال ہے کہ ایک شہر میں اگر سب برابر ہوں، ایک شہر میں سب برابر ہوں، کوئی حاکم اور بادشاہ کوئی الگ نہ ہو، ایک حاکم یا ایک بادشاہ نہ ہو بلکہ سب برابر ہو، تو پھر شہر میں فساد پھیل جائے گا، ملک میں فساد پھیل جائے گا. مثال کے طور پر سارے کے سارے آج یہ یعنی سسٹم ہے کہ ایک پردھان منتری ہوتا ہے اور ایک جو ہے باقی سارے رعایا ہیں، پھر اس کے وزراء ہیں اور دیگر سارے لوگ ہیں، لیکن ایم ایل اے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن پھر جنتا ہے. لیکن اگر یہ سارے کے سارے پردھان منتری ہو، میں بھی پردھان منتری، آپ سب بھی پردھان منتری، اور ملک میں آپ کی بھی چلتی ہے، جتنی میری چلتی ہے اتنی آپ کی بھی چلتی ہے، سب پردھان منتری ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ تو پھر فساد پھیل جائے گا. ہاں، پھر کوئی کسی کی چلنے ہی نہیں دے گا، کوئی کسی کی چلنے ہی نہیں دے گا. وہ ایک حکم نکالے گا، اس سے پہلے تو دوسرا اس کو رد کرے گا، تو پھر تیسرا کچھ اور نکالے گا، تو چوتھا اسے رد کرے گا، تو لڑائی جھگڑے، فساد پھیل جائے گا. تو ملک میں بھی ایک بادشاہ، ابھی آج کل تو جمہوری ملک ہے تو یہ یعنی کہ پردھان منتری سسٹم، لیکن پہلے کے زمانے میں بادشاہ سسٹم چلتا تھا، تو ایک بادشاہ، اب اگر دو چار بادشاہ ہو جائیں، یا پورا ملک، ملک میں جتنے ہیں یا پورے شہر میں جتنے ہیں سب حاکم یا سب بادشاہ ہو جائیں، تو پھر معاملہ صحیح سے درست چلے گا نہیں. تو معاملات کو درست چلانے کے لیے، نظام کائنات کو درست چلانے کے لیے حاکم ایک ہونا چاہیے، باقی اس کی رعایا، اس کی پرجا باقی ہونی چاہیے، حاکم ایک ہونا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے گھر میں مرد کو حاکم بنایا، باقی اس کی رعایا اور پرجا ہے، یہ اس کی بیوی اور اس کی اولادیں، یہ اس کی رعایا ہے. اور جیسے بادشاہ کا ایک وزیر ہوتا ہے، باقی اس کی رعایا ہوتی ہے، ویسے ہی گھر میں شوہر جو ہے وہ حاکم اور بادشاہ کی حیثیت رکھتا ہے، اور یہ اس کی وزیر کے طور پر، یہ سمجھ لیں اس کی رانی ہے، اس کی بیگم ہے، لیکن یہ کہ وزیر کی حیثیت اس کی ہے، اور وہ سارے خانگی امور کو منتظم کرتی ہے. جیسے وزیر، بادشاہ تو آرڈر مارتا ہے، لیکن کیا کرنا ہے، کیا سامان خرید کر لانا ہے، منگانا ہے، کھانا بنانا، کیا کھلانا پلانا، کس کو کیسے رکھنا، کپڑے وغیرہ، ساری چیزوں کے انتظامات وہ شوہر نہیں کرتا، کما کر لا کر دیتا ضرور ہے، لیکن وہ سارے کام کاج نہیں کرے گا کہ یہ برتن ایسے سجانے ہیں، کپڑوں کو ایسے گھڑی کر کے تجوری میں ایسے رکھنا، یہ سارے کام شوہر کے نہیں ہیں، وہ سارے کام وزیر کے ہیں، وہ عورت کے کام ہیں. اور اس بچوں کی یعنی رعایا کی بھلائی چاہنا، اور ان کو اچھے سے رکھنا، ان کی پرورش کرنا، یہ سب اس وزیر کا کام ہے. بس شوہر سے آرڈر لینا ہے کہ بچے کو اسکول میں، فلاں اسکول میں ایڈمیشن کروا دیں، یا شوہر نے کہا کروا دینا ہے، تو اب چلیں کروا دیا، یا جو بھی یعنی جیسا بھی کرنا، وہ پوچھے گی، یہ اجازت دے گا تو آگے کام چلے گا. تو بہرحال شوہر حاکم ہے، اور عورتیں جو ہیں وہ ان کی محکومہ ہیں، اور عورتیں جو ہے رعایا یا وزیر کی حیثیت سے ہیں. تو کہتے ہیں شوہروں کا زیادہ حق ہے. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں عورتوں کے حق بیان فرماتا ہے کہ وَلَهُنَّ، اور عورتوں کے لیے جیسے مردوں پر حق ہے، ویسے ہی عورتوں کے لیے بھی حق ہے بھلائی کے ساتھ. یعنی یہ کہ جس طرح مرد کے لیے عورت کے مرد پر حقوق ہیں، ویسے ہی مرد کے عورت پر بھی حق ہے.
جیسے مرد کے عورت پر حق، یعنی جیسے مرد عورت سے خدمت کرواتا ہے اور اس سے کچھ چیزیں طلب کرتا ہے، یہ میرا حق ہے، یہ میرا حق ہے. رب فرماتا ہے بھائی ایسے ہی عورت کے بھی تجھ پر حق ہے، اسی طرح عورت کے بھی تجھ پر حق ہے، تجھے بھی عورت کے حقوق ادا کرنے. عورت تیرے حق ادا کرے گی، تو عورت کے حقوق ادا کر. یہاں مثل سے مراد یہ نہیں کہ دونوں کے حق برابر برابر ہیں، دونوں کے حق برابر برابر ہے کہ ایک مہینہ تو جاب کر، ایک مہینہ یہ جاب کرے گی، ایک مہینہ تو کھلا، ایک مہینہ وہ کھلائے گی، ایک مہینہ تو کپڑے دھو، ایک مہینہ یہ کپڑے دھوئے گی، ایک مہینہ تو بچوں کو نہلا دھونا تیار کر، ایک مہینہ یہ نہلائے گی دھلائے گی تیار کرے گی، ایک مہینہ کچن میں تو کام کرے گا، ایک مہینہ یہ کچن میں کام کرے گی. یہ برابری نہیں، یہ نہیں، بلکہ حقوق میں برابری. کہ جس طرح عورت پر تیرے حقوق واجب ہیں، ویسے ہی عورت کو تجھ پر عورت کے حقوق واجب ہیں. تجھے بھی کچھ حقوق عورت کے تجھ پر بھی ہیں جو تجھے ادا کرنے لازم اور واجب ہے. اگر دونوں کے درمیان حقوق ہیں کیا؟ اب آپ یہ دیکھیں کہ شوہر کے جو عورت پر حقوق ہے، شوہر کے جو عورت پر حقوق ہیں، وہ حقوق جو شرعی ہیں اور جس میں ہم کورٹ تک جا سکتے ہیں، قاضی تک جا سکتے ہیں، حاکم تک جا سکتے ہیں اور فیصلہ کروا سکتے ہیں، وہ حقوق میں یعنی یہ ہے کہ عورت جو ہے وہ شوہر اگر اسے ہم بستری کے لیے بلائے تو منع نہ کرے، وہ اپنے آپ کو اور عورت جو اپنے آپ کو شوہر کے حوالے کر دے، یہ حق ہے، یہ شوہر کا حق ہے. اسی طرح سے شوہر کی خدمت کر کے اسے راضی رکھنا، یہ عورت کو یعنی مرد کا عورت پر حق ہے. اسی طرح سے بغیر اجازت کے گھر سے، شوہر کے گھر سے باہر نہ نکلنا، یہ یعنی کہ مرد کا عورت پر حق ہے کہ وہ شوہر کی اجازت کے بغیر عورت گھر سے باہر نہ نکلے. تو یہ سارے حقوق جو ہیں وہ مرد کے عورت پر ہے. عورت کے مرد پر کیا حقوق ہے؟ عورت کے مرد پر یہ حقوق ہے کہ مرد عورت کو کما کر کھلائے، یہ ایک حق ہے، اور عمر میں پوری زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ اس سے صحبت کرنا، یہ عورت کا حق ہے، پوری زندگی میں ایک بار صحبت کرنا یہ عورت کا حق ہے، اور یعنی کہ چار مہینے میں ایک مرتبہ اس سے صحبت کرنا یہ ضروری ہے، یہ لازم ہے، واجب ہے، یوں سمجھیے ضروری ہے، لازم ہے، اور وہ اس کا حق ہے. اور لیکن یہ کہ اور ہفتے میں ایک مرتبہ، ہفتے میں ایک مرتبہ یہ مستحب ہے، ہفتے میں ایک مرتبہ اس سے صحبت کرنا یہ مستحب ہے. اور اس میں بھی اگر جمعہ کی رات ہو، جمعرات کے دن گزار کر جمعہ کی رات ہو تو افضل ہے، کہ اس جمعرات کو اگر ہم بستری کی اور صبح غسل کیا تو مرد کو اپنے غسل کا اور بیوی کے غسل دونوں کے غسل کا ثواب مرد کو ملے گا. یہ یعنی کہ افضل ہے جمعرات کی جمعہ کی رات، یعنی جمعرات کا دن گزار کر جو رات آئے گی، جمعہ اور جمعرات کے بیچ کی رات، چونکہ ہمارے یہاں دن جو ہے وہ رات سے شروع ہوتا ہے، مغرب بعد سے ہمارا دن شروع ہوتا ہے، تو ہمارے یہاں جمعہ کی رات مطلب جمعہ سے پہلے جو دن سے پہلے جو رات گزری وہ جمعہ کی رات ہے نا، ہم اسے جمعرات کی رات کہتے ہیں، اصل میں ہے وہ جمعہ کی رات. تو بہرحال یہ جو ہے ایک دوسرے پر حقوق ہیں، اور یہ تو شرعی حقوق تھے. اچھا ہاں، اور شوہر پر یہ حق ہے، شوہر پر بیوی کا یہ حق ہے کہ وہ اسے الگ مکان دے، اس کا نفقہ خرچ اس کا یعنی کپڑا وغیرہ اسے دے، جیسا خود پہنے ویسا اسے پہنائے، جیسا خود کھائے ویسا اسے کھلائے، اور گھر کا اس کے رہنے کے گھر کا انتظام کرے. یہ بھی شوہر کی ذمہ داری اور عورت کا شوہر پر حق ہے، وہ مانگ سکتی ہے کہ بھائی مجھے گھر چاہیے. اب یہ گھر چاہیے ضروری نہیں ہے کہ ایک بنگلہ دینا ضروری ہو، ہاں، یا ایک فلیٹ دینا ضروری ہے، ضروری نہیں ہے، ایک کمرہ دینا ضروری ہے، ایک ایسا کمرہ جس میں اس کی پرائیویسی رہ سکتی ہو، وہ پرائیویٹ میں رہ سکتی ہے، یعنی پرائیویسی وہاں پائی جاتی ہو، لوگوں کا آنا جانا، یعنی اس کا ایک پرائیویٹ کمرہ ہونا چاہیے. تو اگر آپ کا بڑا گھر ہے اور اس میں آپ نے اپنی بیوی کو ایک گھر ایک روم دے دیا تب بھی کافی ہوگا اس کے لیے، پھر یعنی 10 کمرے والا آپ کا مکان ہے اسے چھوڑ کر آپ الگ مکان لے رہے ہیں کہ نہیں، یا بیوی کو شریعت نے کا مکان دینا تو الگ مکان، یعنی یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ کہ اگر آپ کے یہاں آپ اتنے کیپیبل ہیں اور آپ کے گھر ہی میں اتنے کمرے ہیں، آپ نے اس کے لیے ایک روم خاص کر دیا تو یہ اس کا حق ہے. لیکن اگر آپ کے یہاں روم ہی نہ ہو، ایک ہی روم میں پردہ ڈال کر دو لوگ رہ رہے ہیں اور بیوی کہتی ہے کہ نہیں میں یہاں نہیں رہوں گی، مجھے الگ روم چاہیے، تو اس کا حق ہے، اس کا حق ہے، وہ مانگ سکتی ہے، آپ کو دینا پڑے گا، اور اس پر وہ کورٹ تک بھی جا سکتی ہے کہ مجھے الگ روم چاہیے، یہ دیتا نہیں ہے، میرا حق ہے،
ہاں تو بہرحال یہ شرعی حق ہے، اس کا شریعت کا حق ہے عورت کا، مرد کو دینا لازم ہے، کھانا اور کپڑا وغیرہ یہ سارے شرعی حقوق ہیں، تو یہ ادا کرنا اس پر لازم ہے. اب اخلاقی حقوق ہیں، کچھ حقوق جو ہیں وہ اخلاقی ہے، اخلاقی حقوق میں کورٹ تک نہیں جا سکتے، حاکم تک نہیں جا سکتے، وہ اندر اندر ہی نپٹانے ہیں اور اندر اندر ہی ہمیں اس میں یعنی کہ ہمیں معاملات سلجھا لینے ہیں. اخلاقی حقوق یہ ہے کہ بیوی جو ہے وہ شوہر کے کپڑے دھوئے اور شوہر کی خدمت کرے، اس کے پیر وغیرہ درد کر رہے ہیں تو پیر دبانا اور اسے یعنی یہ سارے جو گھر کے کام کاج ہیں، اب اس کے بچوں کو، شوہر کے بچوں کو دودھ پلانا یہ بھی اخلاقی فریضہ ہے، اخلاقی فریضہ، شرعی فریضہ نہیں ہے. اگر عورت کہتی ہے، عورت کا بچہ ہے، نہیں عورت ہی کا بچہ ہے، ماں ہے، لیکن ماں کہتی ہے کہ میں دودھ نہیں پلاؤں گی، اگر دودھ پلاؤں گی تو پیسے لوں گی مہینے کے، تو آپ کو دینے پڑیں گے. آپ یہ نہیں کہ کیسی ماں ہے، نہیں وہ اس کا حق ہے، آپ کو پیسہ دینا پڑے گا. لیکن ہماری یہاں کی عورتیں جو ہیں وہ بڑی نیک ہیں، ہاں وہ کبھی آپ سے اجرت نہیں مانگتی بلکہ اپنے بچے کو بلا اجرت دودھ پلاتی ہے. اور اگر وہ نہ پلانا چاہے، عورت کہے کہ نہیں نہیں میں میری جو ہے جسمانی حالت جو ہے یا میری طبیعت خراب ہے، میں نہیں پلاؤں گی، اگر پلاؤں گی تو میرے جسم کو تکلیف پہنچے گی یا میری صحت خراب ہو جائے گی، تو میں بچے کو دودھ نہیں پلاؤں گی، تو پھر آپ اسے مجبور نہیں کر سکتے، آپ کو کسی اور عورت کا انتظام کرنا پڑے گا کرائے پر کہ جو اسے دودھ پلائے، کسی اور عورت کا انتظام کرے. تو یہ یعنی کہ شرعی مسئلہ ہے. بہرحال تو دونوں کے ایک دوسرے پر کچھ حقوق ہیں، ہر ایک کو ان حقوق کی ادائیگی کرنا لازم اور ضروری ہے. ہاں تو یہ کہ شوہر اپنے بیوی کے لیے اچھے کپڑے پہنے اور تیار ہو، ہینڈسم بن کر رہے، اور عورت اپنے شوہر کے لیے سج سنور کر رہے، یہ بھی اخلاقی یعنی فرائض ہیں، اخلاقی حقوق ہیں. تو جیسے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کے لیے اچھا لباس پہنتا ہوں، اور کیوں نہ پہنوں، حضرت عبداللہ بن عباس فرماتا ہوں کیوں نہ پہنوں کہ جب وہ گندی میلی میلے کپڑوں میں رہتی ہے تو مجھے اچھی نہیں لگتی، تو اگر میں میلے اور گندے کپڑوں میں رہوں گا تو اسے میں اچھا کیسے لگوں گا، جب وہ مجھے اچھی نہیں لگتی میلے اور گندے کپڑوں میں رہتی ہے تو پھر میں اگر میلے اور گندے کپڑوں میں رہوں گا تو میں اسے اچھا کیسے لگوں گا، تو وہ میرے لیے سجتی سنورتی ہے تو میں اس کے لیے سجو سنوروں، اس کے لیے اچھا لباس پہنوں، اس کے لیے خوشبو لگاؤں. لیکن آج کل لوگ جو ہے نا، آپ دیکھیں بس ایسے ہی ایک بات بتا رہا ہوں، ہمارے معاشرے کی جو خرابی ہے اور بہت یعنی بری خرابی، وہ یہ چاہے عورت ہو چاہے مرد دونوں کے اندر یہ خرابی پائی جاتی ہے. اور وہ خرابی کیا ہے کہ گھر کے اندر جب تک ہیں مرد ہو یا عورت، تب تک تو وہ جیسے آلتو فالتو جیسے رہتے ویسے رہتے ہیں، مرد لنگی بنیان میں گھومتا رہتا ہے، بال بھی بکھرے ہوئے ہیں، ادھر ادھر اٹھے ہوئے ہیں، اور کوئی فکر نہیں، پسینے کی بدبو بھی آ رہی ہے تب بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے، بیٹھا گھر ہے، کیا فرق پڑتا ہے. عورت کا بھی یہی حال ہے، کام کاج میں ہے، کام کاج کر رہی ہے، اور نہا دھو کر بھی اچھے کپڑے تو جیسے آئے ویسے کپڑے بھی پہن لیے اور بال بھی ایسے ہی بکھرے ہوئے ہیں، کوئی زیادہ توجہ نہیں. لیکن جیسے ہی بھائی دعوت ہے، شادی میں جانا ہے، شادی میں جانا تو دیکھو میک اپ اور لباس، چڑک بھڑک کپڑے پہنے اور میک اپ کیا، پاؤڈر واؤڈر لگایا، اچھی ہیئر اسٹائل کی، اور عورت بھی چلی زیورات پہنے، چوڑی بنگڑی جو بھی تھی وہ پہنا، اور مرد بھی اچھے سے تیار ہوا، اسپرے مارا، حالانکہ پرفیوم لگانا جائز نہیں ہے، ہاں لیکن عورتوں کے لیے تو سخت حرام ہے، مرد کے لیے تو صرف اتنا حرام ہے کہ ان کپڑوں میں نماز نہیں ہوگی، جن کپڑوں میں اس نے پرفیوم لگایا ان کپڑوں میں نماز نہیں ہوگی، یہ صرف مرد کے لیے ہے. عورت کے لیے تو خوشبو لگانا ہی حرام ہے، چاہے پرفیوم ہو چاہے عطر ہو، خوشبو لگانا حرام ہے. اور عورت کے لیے تو ایک اور سخت مسئلہ کہ انہیں ایسے زیورات پہننا کہ جس کی چھن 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 کی آواز آتی ہو اور وہ دوسرے سنتے ہوں، ایسے زیور پہننا بھی جائز نہیں، اور اگر پہنے ہوں تو اتنے آہستہ پیر اٹھا کر رکھے کہ آواز نہ آئے. تو بہرحال یہ گھنگرو والے زیورات پہننا اس کے لیے جائز نہیں. آج کل تو چوڑیوں میں ایک ایسا وہ چوڑا آتا ہے، ایسی چوڑیاں کہ اس میں ایک زنجیر اور کچھ اس میں گھنٹیاں لٹک رہی ہوتی ہے، وہ چل رہی ہوتی ہے، چھن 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 آواز آ رہی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں منع فرمایا، اگر ہم وہاں تک پہنچے اور آپ اس آیت تک پہنچیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا انشاءاللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ عورتیں اپنی زینتوں کو چھپائیں،
یہ زینت اپنے شوہر کے لیے کرے، اپنے شوہر کے لیے، یعنی وہ سجے سنورے شوہر کے لیے، اور شوہر سجے سنورے اپنی بیوی کے لیے، باہر لوگوں کو دکھانے کے لیے سنورنا نہیں ہے، باہر لوگوں کے لیے سجنا اور زینت کرنا نہیں ہے۔ تو رب فرماتا ہے عورتیں، عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی زینتوں کو چھپائے، یعنی کہ یہ جو پہنا ہوا ہے اس کی آواز بھی نہ آنی چاہیے، یعنی برقعے میں ہے لیکن چلتی ہے تو چھن چھن آتی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ بھی حرام ہے، یہ بھی حرام ہے۔ اور پرفیوم لگایا ہوا ہے، ہم یوں ادھر چہرہ کیے ہوئے کھڑے تھے، وہ یہاں سے پیچھے سے گزری تو اتنا خوشبو کا بھپکا آیا کہ ہم نے دیکھا کون گیا، کون گیا، تو یہ اتنی خوشبو لگا، یہ بھی حرام ہے، یہ بھی حرام ہے۔ تو عورتوں کے لیے خوشبو لگانا حرام، کہ جب وہ خوشبو لگائیں گی تو مردوں کی، غیر محرموں کی توجہ اس کی طرف جائے گی، کیا کوئی گیا، کوئی جا رہا ہے، کوئی جا رہی ہے، اور چھن چھن کرتی جائے گی، تب بھی آپ ایسا تھوڑی کہ لوگ ایسے بیٹھے ہوں چھن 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 کر کے وہ چلی جائے اور آدمی دیکھے ہی نہیں، جیسے ہی آواز آئے گی چھن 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 ویسے ہی وہ پلٹ کر دیکھے گا کون جا رہا ہے، کون اتنا آواز، یعنی ہاں۔ تو یہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا، اور یہ جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے۔ بندے کو چاہیے کہ وہ اس سے، عورتوں کو چاہیے کہ بچے، اور مرد کو چاہیے، مرد ویسے بھی جاب پر جاتا ہے تو اچھا خاصا تیار ہو کر جاتا ہے، لیکن گھر میں بھی رہے، یہ حرام تو نہیں ہے اس کے لیے، تیار ہو کر جائے، ہے نا، اچھا خاصا مرد بن کر جائے، سج سبر کر، لیکن یہ کہ وہ گھر میں بھی اپنی بیوی کے لیے اچھا لباس پہنے اور اچھے سے رہے، اسے ہم گجراتی میں کہتے ہیں واگھری کی طرح نہ رہے، ہاں، وہ بالکل بال بکھرے ہوئے ہو اور ادھر ادھر کچھ نہ تیل ہے نہ کچھ نہیں، اور باہر جا رہا ہے تو پھر اچھا ہینڈسم بن کر جا رہا ہے، تو تم باہر کس کو دکھانے جا رہا ہے، تیری بیوی دیکھنے والی، تیری بیوی تیرے گھر میں اندر موجود ہے، اسی کو دکھا۔ اور عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے شوہروں کے لیے تیار ہو۔ فرماتے ہیں کہ وللرجال علیہن درجہ، یعنی ایک دوسرے کے حق ادا کریں، وللرجال علیہن درجہ، ہاں، لیکن مردوں کا عورتوں پر ایک درجہ ہے، مردوں کو عورت پر ایک فضیلت حاصل ہے، مردوں کو عورت، عورتوں کو مرد، سوری، مردوں کو عورتوں پر ایک فضیلت حاصل ہے، یعنی کہ دونوں کے ایک دوسرے پر حقوق تو ہیں لیکن مرد افضل ہے، مرد افضل ہے۔ مرد افضل کیوں ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ مرد اپنی بیوی کو کھلاتا پلاتا ہے، اس کی رہائش کا انتظام کرتا ہے، اسے رکھتا ہے، یہ اس وجہ سے مرد افضل اس وجہ سے ہے کہ مرد پوری زندگی جب سے بالغ ہوا تب سے لے کر موت تک وہ سارے نماز اور روزے ادا کر سکتا ہے، عورت نہیں کر سکتی، عورت نہیں کر سکتی، اس کے ہر مہینے کچھ نمازیں اور کچھ روزے ضرور چھوٹیں گے، روزوں کی تو قضا کر لے گی لیکن نمازوں کی تو قضا بھی نہیں ہے، تو ہر مہینے میں کچھ نمازیں چھوٹتی ہے تو وہ کامل پورا مہینہ عبادت بھی نہیں کر سکتی، اس وجہ سے مرد افضل ہے۔ دوسرا یہ کہ اللہ نے مردوں کو حاکم بنایا اور مرد کی پسلی سے عورت پیدا کی گئی ہے، تو یہ بھی فضیلت کی بات ہے۔ اور دوسری یعنی فضیلت یہ کہ مرد جو ہے وہ گواہی دے سک، مرد تنہا گواہی دے سکتے ہیں، مرد جو ہے بادشاہت کر سکتے ہیں، حکومت کر سکتے ہیں، مرد نبی ہو سکتا ہے، مرد رسول ہو سکتا ہے، عورت اس میں سے کچھ بھی نہیں ہو سکتی، عورت نہیں ہو سکتی، یعنی مرد نبی و رسول ہوگا، عورت میں کبھی نبوت و رسالت نہیں ہے۔ اور اسی طرح سے مرد جو ہے وہ بادشاہت اور حکومت و سلطنت اس کی ہو سکتی ہے، وہ امام اور خلیفہ ہو سکتا ہے، عورت امام اور خلیفہ یا سلطنت کا کام کاج نہیں کر سکتی ہے، تو اس اعتبار سے بھی مرد افضل ہے عورتوں پر۔ اور بھی یعنی بہت سی وجوہات ہیں، عورتیں ناقص العقل ہوتی ہے، ناقص العقل ہوتی ہے، ان کی عقلیں کم ہوتی ہے بنسبت مردوں کے، مرد کی عقلیں زیادہ ہوتی ہے، مرد کی کا کنٹرول زیادہ ہوتا ہے اپنے جذبات پر، مردوں کو کنٹرول زیادہ ہوتا ہے، عورتوں کو کم ہوتا ہے، یہ ساری ایسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے مرد کو عورت پر فضیلت حاصل ہے۔ واللہ عزیز حکیم، اور اللہ غالب حکمت والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ غالب اور حکمت والا ہے، حکیم ہے، تو اس نے جو نظام کائنات بنایا ہے وہ درست اور صحیح ہے، وہ درست اور صحیح ہے، اگر اس میں تم اپنی ٹانگ اڑانے جاؤ گے اور تم اپنی من مرضی کا سوچ کر، یعنی دنیا کے زمانے والوں کے اعتبار سے سوچ کر تم کہو گے نہیں نہیں یہ ایسا نہیں، ایسا یہ صحیح ہے، تو کہتے ہیں کہ پھر جو ہے نظام درہم برہم ہو جائے گا اور تمہارے معاشرے میں فساد پھیل جائے گا۔ اگر فساد سے بچنا ہو اور معاشرے کو نیکوکار اور صالح بنانا ہو تو قرآن کی تعلیم پر عمل کرنا ضروری ہے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم۔